आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज 16वीं मशरक़ी एशिया सरबराह मीटिंग में वर्चुअल तरीके से शिरकत करेंगे। भारत में कोविड से बचाव के 103 करोड़ 53 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। भारतीय फौज आज 75वां इन्फेंट्री डे मना रही है। अमरीका ने अक़वाम मुत्तहिदा निज़ाम में ताइवान की शिरकत की हिमायत पर जोर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि दुनिया अब भी तकरीबन 2.7 डिग्री सेल्सियस के आलमी दर्जे हरारत में तबाहकुन इजाफे की जानिब बढ़ रही है। और T20 क्रिकेट आलमी कप के सुपर 12 मरहले में पाकिस्तान ने शारजा में न्यूजीलैंड को 5 विकेट से, जबकि जनूबी अफ्रीका ने दुबई में वेस्ट इंडीज को 8 विकेट से शिकस्त दी। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज 16वीं मशरक़ी एशिया सरबराह मीटिंग में शिरकत करेंगे, जो वर्चुअल वसीले से हो रही है। भारत बैरुल काहिल खित्ते में मशरक़ी एशिया सरबराह मीटिंग सरकर्दा लीडरों की क़यादत वाला एक फोरम है। हमारे नामानिगार ने बताया है कि 2005 में इसके क़याम के बाद से इस फोरम ने मशरक़ी एशिया के कलीदी और जोग्राफियाई व सियासी इर्तिक़ा में अहम रोल अदा किया है। इधर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ब्रुनाई के सुल्तान की दावत पर कल 18वीं आसियान भारत सरबराह मीटिंग में वर्चुअल तरीके से शिरकत करेंगे। इसमें जनूब मशरक़ी एशियाई मुल्कों की अंजुमन आसियान के सरबराहान ममलिकत और सरबराहान हुकूमत शरीक होंगे। 18वीं आसियान भारत सरबराह मीटिंग में आसियान भारत कलीदी साझेदारी की सूरत हाल और अहम शोबों में पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा। इनमें कोविड-19 और सेहत, तिजारत और कॉमर्स, कनेक्टिविटी और तालीम, नीज़ सकाफत के शोबे शामिल हैं। अहम इलाकाई और बैनुल-अक़वामी हालात व वाक़यात भी ज़ेर गौर आएंगे, जिनमें आलमी वबा के बाद के दौर में इक़्तिसादी बहाली भी शामिल है। मुल्क की टीकाकारी मुहिम के तहत मुल्क में अब तक कोविड-19 से बचाव के 103 करोड़ 53 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहत की वजारत ने बताया है कि कल 55,89,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। भारत में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 13,000 से ज्यादा नए मामलों की खबर है। भारत में सर-ए-दस्त ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद 1,62,661 है। ये 242 दिनों में सबसे कम है। ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद मजमूई मामलों का महज 1% से भी कम है और फिलहाल ये 0.48% है, जो मार्च के बाद से सबसे कम है। सेहत की वजारत ने बताया है कि सेहतयाबी की शरह फिलहाल 98.19% है, जो पिछले साल मार्च के बाद से सबसे ज्यादा है। पिछले 24 घंटे में 14,000 से ज्यादा अफराद रूबा सेहत हुए हैं। इस तरह सेहतयाब होने वाले अफराद की मजमूई तादाद 3,35,97,339 हो गई है। सेहत की वजारत ने कहा है कि रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाकों को अब तक 107 करोड़ 81 लाख से ज्यादा वैक्सीन खुराक दस्तियाब कराई जा चुकी हैं। उन्हें वैक्सीन की ये खुराक बराह रास्त रियासतों के लिए खरीदारी के जुमरे के तहत बिल्कुल मुफ्त फराहम की गई हैं। वजारत ने कहा है कि रियासतों और मरकज के इंतजाम वाले इलाकों के पास अब भी 12 करोड़ 37 लाख से ज्यादा बाकी बची हुई और गैर इस्तेमाल शुदा कोविड वैक्सीन मौजूद हैं, जिन्हें अभी इस्तेमाल नहीं किया गया है। मुल्क की टीकाकारी मुहिम के तौर पर मरकजी हुकूमत रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाकों को कोविड से बचाव के टीके बिल्कुल मुफ्त फराहम करके उनकी मुआवनत कर रही है। केमिकल और फर्टिलाइजर्स के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि
عالمی وبا کے بعد بھارت کی دواسازی کے شعبے میں سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ہمیشہ صنعت کا بھلا چاہتی ہے۔ انویسٹ انڈیاز انویسٹر سمٹ میں ورچوئل طریقے سے اظہار خیال کرتے ہوئے ڈاکٹر مانڈویہ نے کہا کہ دنیا کی سرکردہ کمپنیوں کو بھارت سرکار کی ان کوششوں کا فائدہ اٹھانا چاہیے جو وہ ملک کو سرمایہ کاری کا بہترین مقام بنانے کے لیے کر رہی ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے انفینٹری ڈے کے موقع پر ملک کی انفینٹری کے بہادر اہلکاروں کو مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب سنگھ نے کہا ہے کہ انفینٹری کے اہلکار شجاعت اور بہادری کا نمونہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک ان کی خدمت اور قربانیوں کو سلام پیش کرتا ہے۔ یہ دن آزاد بھارت کی پہلی فوجی کارروائی کی یاد میں منایا جاتا ہے، جب بھارتی فوج نے 27 اکتوبر 1947 کو کشمیر وادی میں بھارتی سرزمین پر پہلے حملے کو ناکام بنا دیا تھا۔ سکھ ریجیمنٹ کی پہلی بٹالین کے اہلکاروں نے یہ فتح حاصل کی تھی۔ اس موقع پر دفاعی اسٹاف کے سربراہ جنرل بپن راوت اور فوج کے سربراہ جنرل منوج نرونے نے نئی دلی میں قومی جنگی یادگار پر گلدائرے نظر کیے اور شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے اقوام متحدہ کے رکن ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ تائیوان کی بین الاقوامی طور پر شرکت کو محدود کرنے سے متعلق چین کی مسلسل کوششوں کے دوران اقوام متحدہ کے نظام میں تائیوان کے بامعنی شرکت کی حمایت کریں۔ اقوام متحدہ میں تائیوان کی سرگرم شرکت کی حمایت میں دلائل دیتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ تائیوان کو علیحدہ رکھنے سے اقوام متحدہ اور اس سے متعلقہ اداروں کے اہم کام کو زد پہنچتی ہے۔ جناب بلنکن اس بات کو اجاگر کیا کہ حالانکہ تائیوان کے ہوائی اڈوں کے ذریعے ہر سال کروڑوں مسافر سفر کرتے ہیں، اس کے باوجود اسے شہری ہوابازی سے متعلق بین الاقوامی تنظیم ICAO کی 3 سالہ اسمبلی میں نمائندگی نہیں ملی ہے۔ پیرس سمجھوتے کے بعد سے آب و ہوا سے متعلق انتہائی اہم کانفرنس آب و ہوا کی تبدیلی سے متعلق پارٹیوں کی 26ویں اقوام متحدہ کانفرنس COP 26 31 اکتوبر سے 12 نومبر تک منعقد ہوگی، جس کی میزبانی گلاسگو میں برطانیہ کرے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی 16ویں G20 سربراہ کانفرنس اور COP 26 کی عالمی رہنماؤں کی چوٹی میٹنگ میں شرکت کے لیے اس مہینے کی 29 تاریخ سے 2 نومبر تک روم اور گلاسگو جائیں گے۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے کل اخراج میں کمی کا طویل مدتی منصوبہ جاری کیا ہے تاکہ 2050 تک اخراج کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے۔ برطانیہ نے پیر کو آب و ہوا سے متعلق ایک مالی منصوبہ پیش کیا ہے تاکہ یہ بات واضح ہو سکے کہ ترقی یافتہ ممالک کب اور کس طرح آب و ہوا سے متعلق $100 ارب کے مالی نشانے کو پورا کریں گے۔ اسی دوران اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ دنیا اب بھی تقریباً 2.7 ڈگری سیلسیس کے عالمی درجہ حرارت میں تباہ کن اضافے کی جانب بڑھ رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے 6 رکنی ماہرین کی کمیٹی کے ذریعے پیگاسس نگرانی معاملے کی چھان بین کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ کے سابق جج RV رویندرن کی سربراہی میں ایک 3 رکنی کمیٹی ہوگی اور آلوک جوشی اس کے ایک ممبر ہوں گے۔ 2020 کرکٹ عالمی کپ میں کل رات شارجہ میں پاکستان نے نیوزی لینڈ کو 5 وکٹ سے ہرا کر سپر 12 مرحلے میں لگاتار دوسری کامیابی حاصل کی۔ اس سے پہلے دبئی میں کھیلے گئے میچ میں جنوبی افریقہ نے ویسٹ انڈیز کو 8 وکٹ سے شکست دی۔ جنوبی افریقہ نے 144 رن کا جیت کا نشانہ 18 اوورز اور 2 گیندوں میں 2 وکٹ کھو کر حاصل کر لیا۔ آج انگلینڈ کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہوگا۔ یہ میچ سے پہل 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر شام 7:30 بجے اسکاٹ لینڈ اور نامیبیا کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ یہ دونوں میچ ابوظہبی میں کھیلے جائیں گے۔ بھارتی ریلویز نے تہواروں کے ان دنوں کے دوران اپنے کنبوں کے ساتھ اپنے وطن جانے والے لوگوں کے لیے خصوصی انتظامات کیے ہیں۔ ریل مسافروں کی آسانی کے لیے اور مسافروں کی کثیر تعداد کے پیش نظر ریلوے کا محکمہ اس سال درگا پوجا سے لے کر چھٹ پوجا تک 110 خصوصی ریل گاڑیاں چلا رہا ہے، جو 668 بار آئیں گی اور جائیں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج 16ویں مشرقی ایشیا سربراہ میٹنگ میں ورچوئل طریقے سے شرکت کریں گے۔ بھارت میں کووڈ سے بچاؤ کے 103 کروڑ 53 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ بھارتی فوج آج 75واں انفینٹری ڈے منا رہی ہے۔ امریکہ نے اقوام متحدہ نظام میں تائیوان کی شرکت کی حمایت پر زور دیا ہے۔
اور टी20 کرکٹ عالمی کپ کے سپر 12 مرحلے میں پاکستان نے شارجہ میں نیوزی لینڈ کو 5 وکٹ سے جبکہ جنوبی افریقہ نے دبئی میں ویسٹ انڈیز کو 8 وکٹ سے شکست دی۔ خبریں ختم ہوئیں۔